अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने प्रोग्राम अलिफ लाम मीम का आगाज करते हैं। हमारे इल्मी हमसफर, हमारे कंटेस्टेंट्स हमारे साथ हैं। वही हमारा बरक रफ्तार मरहला होगा। सवाल बेतरतीब होगा, इन्होंने तरतीब में लाना है। जो सबसे थोड़े वक्त में इसको तरतीब में लेकर आएगा वो हमारे साथ इस नशिस्त खास पर बैठेगा और हमारा इल्मी सफर शुरू होगा। आप तैयार हैं सब? हमारा सवाल आने वाला है और सवाल हमारा ये है, अजान के इन कलिमात की सही तरतीब बताइए। ए हय्या अलल फलाह, बी हय्या अलस सलाह, सी अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, डी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। और आपका जो वक्त है वो शुरू होता है अब। आपका वक्त खत्म होता है। सही जवाब ये है, सबसे पहले डी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर सी अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, फिर बी हय्या अलस सलाह और फिर ए हय्या अलल फलाह। हमारे कंटेस्टेंट्स में से एक ने सही जवाब दिया है और वो सही जवाब दिया है जनाब मोहम्मद जान साहब ने। मुबारक हो, मुबारक हो। तशरीफ लाइए मोहम्मद जान साहब। जी भाई मोहम्मद जान साहब, आना मुबारक हो नशिस्त खास पर। खैर मुबारक। प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको मालूम है, ठीक है? हम सवाल करेंगे आपसे, 14 सवाल हैं। 2 सवाल के बाद पहली मंजिल, 7 सवाल के बाद दूसरी मंजिल। पहली मंजिल पर आपको 10,000 रुपए, अगली मंजिल पर 50,000 रुपए और 2 उम्रे के टिकट। 3 लाइफ लाइन्स आपके पास मौजूद हैं। एक अपने रफीक को फोन कर सकते हैं, एक हमारे रहबर से आप मशवरा ले सकते हैं और एक हमारी जो ऑडियंस बैठी है हमारी मजलिस शूरा, इनसे आप मशवरा ले सकते हैं। पहले 2 सवालों में 30 सेकंड है आपके पास, इसके अंदर जवाब देना है। तैयार है? जी सर। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने लगा है। पहला सवाल ये है, अल्लाह ताला ने किस नबी से फरमाया कि मैंने आपको कसरत खैर अता फरमाई है? ए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, डी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। बी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको मैं कर दूं, बी को मार्क कर दें जी। जवाब आपका सही है या गलत? एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको बताते हैं। जी ब्रेक के बाद प्रोग्राम अलिफ लाम मीम में खुशामदेद। आइए देखते हैं जवाब सही है या गलत। मुबारक, माशाल्लाह। तो मुफ्ती साहब से भी कुछ जरा कंफर्म करें। जी मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला ने किस नबी से फरमाया कि मैंने आपको कसरत खैर अता फरमाई है? जवाब सही तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लेकिन इस बात का कोई बैकग्राउंड, कोई दलील, कुरानी आयात, कुछ ऐसा? जी, इन्ना आतैना कल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर अता की है। कौसर का एक माना तो हजरात मुफस्सिरीन कराम ने वो लिखा है कि इससे हौज़े कौसर मुराद है, लेकिन एक माना कई उलमाए कराम ने, कई मुफस्सिरीन ने, कई सहाबे कराम ने ये लिया है कि कौसर से मुराद है खैर कसीर। अच्छा। इसी तरह कुरान करीम के अंदर और भी कई जगहों पर यह है कि हमने खैर कसीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बारे में भी कई अहादीस के अंदर ये बात इरशाद फरमाई कि मुझे ऊती तो जवामे अल कलिम, मुझे कलिमात के इंतहाई जामे अल्फाज अता किए गए, ऐसे जामे अल्फाज के जिनके माना बड़े खूबसूरत, बड़े वसी, बड़े आला दर्जे के हैं। तो खैर कसीर से बाज़ हज़रात उलमाए कराम जो इल्म मुराद लेते हैं, तो आपको पता है कि इल्म के अंदर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रईसुल अव्वलीन वल आखिरीन है। तो तमाम खैरें, यानी एक मुसन्निफ है, उन्होंने बड़ी अच्छी बात लिखी कि हर चीज में जो खैर का सबसे ऊंचा दर्जा है
وہ در حقیقت محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا عجیب گیا۔ عجیب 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 عجیب، بے شک کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، سبحان یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ لوح و قلم تیرے ہیں، ایسا ہی ہے واقعی۔ مبارک ہو بھائی محمد جان صاحب، اگلے سوال کے لیے تیار؟ جی سر۔ جی اگلا سوال آپ کی اسکرین پہ آنے لگا ہے۔ اگلا سوال یہ ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کی بات کو مومن کے لیے مندرجہ ذیل میں سے کیا قرار دیا؟ اے قابل توجہ، بی لائق احترام، سی قیمتی شے، ڈی کھویا ہوا مال۔ بہت خوبصورت سوال، ڈی کھویا ہوا مال۔ کر دوں اس کو لاک؟ کر دیں جی لاک اس کو، ڈی کو۔ یہ تو دونوں ہی سوال، پچھلا سوال بھی آپ کو بہت اچھا ملا، آپ نے بڑا خوبصورت جواب دیا۔ دیکھیں اس کا جواب کیا ہوتا ہے، دکھائیں جی اس کا جواب کیا ہے۔ ماشاءاللہ، مبارک مبارک۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا ایک خوبصورت ارشاد، مومن کی کیا کیا تعریفیں ہیں۔ یہ بھی آپ نے فرمایا کہ مومن کی فراست سے ڈرو، مومن کی فراست سے ڈرو کہ یہ سر کی آنکھ سے نہیں بلکہ دل کی آنکھ سے دیکھتا ہے۔ آئیے اس پر ذرا اپنے مفتی صاحب سے بھی کوئی بات پوچھ لیتے ہیں۔ جی مفتی صاحب۔ جی بالکل صحیح فرمایا۔ اصل بات یہ ہے کہ جس حدیث کے بارے میں یہ سوال کیا گیا ہے جی وہ کئی کتب احادیث کے اندر آیا ہے، الحکمت ضالۃ المؤمن فمن وجدہا فہو احق بہا۔ حکمت مومن کا ایک گم شدہ سامان اور متاع ہے، جہاں کہیں پر بھی مومن اس کو پا لے تو وہ زیادہ اس بات کے لائق اور مستحق ہے کہ وہ اس کو اختیار کر لے۔ اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی جامع نصیحت ارشاد فرمائی، لا تنظروا الی من قال بل انظروا الی ما قال۔ یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے۔ ماشاءاللہ۔ پھر یہ کہ ابھی آپ نے جو سوال کیا ہے وہ ہے حکمت سے متعلق، تو قرآن کریم کے اندر ایک آیت ہے، وہ آیت میں پڑھ دیتا ہوں۔ تو یہ دونوں سوال، اس سے پیچھے والا جو کثرت خیر والا ہے، یہ اس کی بھی وضاحت ہو جائے گی اور حکمت والے کی بھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، کہ جس کو حکمت عطا کی گئی تحقیق اسے خیر کثیر، کثرت خیر عطا کی گئی۔ تو آپ کو پتا ہے کہ سب سے زیادہ حکمت تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکیم الامت بھی تھے، نباز بھی تھے، مزاج شناس امت بھی تھے، اور سب سے بڑے حکیم الامت تھے۔ تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جس کو حکمت عطا کی گئی اسے خیر کثیر عطا کیا گیا۔ تو حکمت بھی سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی۔ تو اس بنیاد پر پہلے سوال کی بھی یہ دلیل ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ شخصیت اور وہ نبی ہیں فقد اوتی خیرن کثیرا، جنہیں کثرت خیر سے بھی نوازا گیا۔ بہت شکریہ حضرت۔ بھائی محمد جان، 10,000 روپے آپ کے ہو گئے، مزید اس سفر میں چلیں گے آگے؟ جی سر۔ اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے۔ تیسرا سوال وہ آپ کے سامنے آنے لگا ہے، 45 سیکنڈ ہے اب آپ کے پاس۔ وہ تیسرا سوال یہ ہے، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کس پہاڑ کی قسم کھائی ہے؟ اے جبل احد، بی جبل نور، سی جبل طور، ڈی کوہ صفا۔ کوہ طور۔ کوہ طور کی جی مارک کر دوں اس کو؟ جی سر۔ محفوظ کریں جی اس کو، جبل طور۔ دیکھیں، دکھائیں جی سوال۔ تو آپ نے جواب خود ہی دے دیا تھا، والطور وکتاب مستور۔ ماشاءاللہ، بہت اچھے۔ 3 سوال ہو گئے آپ کے، چوتھے سوال کے لیے تیار ہیں؟ چوتھا سوال آنے لگا ہے۔ چوتھا سوال آپ کے لیے یہ ہے، مولانا محمد علی جوہر کس اردو اخبار کے ایڈیٹر تھے؟ مولانا محمد علی جوہر کس اردو اخبار کے ایڈیٹر تھے؟ اے ریاست، بی الہلال، سی ہمدرد، ڈی مخبر عالم۔ آپ کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ لائف لائن۔ لائف لائن کون سی؟ وہ رفیق۔ رفیق۔ روکیں جی، وقت روک دیں جی، وقت روک دیں۔ ہمارے بھائی جناب محمد جان صاحب اپنے رفیق سے بات کریں گے، ملائیں کال جی، ان کے رفیق کو کال ملائیں جی۔ بھائی اخلاق صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ اچھا اخلاق بھائی، میرے ساتھ اس وقت آپ کے دوست
भाई मोहम्मद जान साहब बैठे हैं। जी सही है अच्छा, ये अभी आपसे एक सवाल करेंगे। जी। जब ये आपसे सवाल शुरू करेंगे तो उसके बाद 30 सेकंड के अंदर अंदर आपने जवाब देना है। 30 सेकंड बाद टेलीफोन बंद हो जाएगा। सही है। तो आप तैयार हैं? जी जी फरमाइए, बिल्कुल तैयार है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर किस उर्दू अखबार के एडिटर थे? अल हलाल, रियासत, मुखबिर आलम या हमदर्द? अच्छा, अखबारात के नाम दोबारा बताइए जरा। अल हिलाल, रियासत, मुखबिर आलम, हमदर्द। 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 हमदर्द कर दूं इसको? चलें जी, क्यों करें जी इसको, हमदर्द को। जवाब ब्रेक के बाद। जी खुशामदेद। मैंने अपने भाई से पूछा, भाई मोहम्मद जान साहब से, मौलाना मोहम्मद अली जौहर किस उर्दू अखबार के एडिटर थे? ए रियासत, बी अल हिलाल, सी हमदर्द, डी मुखबिर आलम। तो भाई ने अपने रफीक से पूछा, उनका मशवरा था हमदर्द। हमदर्द को हमने महफूज किया। आइए देखते हैं जवाब सही है या गलत। दिखाइए जी। अरे मुबारक हो आपके, माशाल्लाह माशाल्लाह 4 जवाब सही हो गए। ठीक है, आइए इस पर जरा अपने मुफ्ती साहब से भी कोई बात पूछ लेते हैं। जी हजरत। मौलाना मोहम्मद अली जौहर मरहूम के बारे में बात आ ही गई है, तो उनके बारे में एक खूबसूरत बात ये बता दूं कि ये हिंदुस्तान से बरतानिया गए थे और वहाँ इंतकाल से कुछ देर पहले इन्होंने ये जुमला कहा था, अगर मैं मर जाऊं तो किसी गुलाम मुल्क में मुझे दफनाना नहीं। इनका इंतकाल बरतानिया में हुआ, कब्र बैतुल मक़दस में बनी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अजीब। 5वां सवाल मेरे अजीज दोस्त आपकी तरफ आने वाला है। वो सवाल ये है, सलाहुद्दीन अय्यूबी कहां मदफून हैं? ए यमन, बी मिस्र, सी बगदाद, डी दमिश्क। राहबर। राहबर से करेंगे, रोकें जी। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, हमारे भाई पूछ रहे हैं सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कहां मदफून है? यमन, मिस्र, बगदाद या दमिश्क? जी, इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जो मुसलमानों के एक अजीम शान तारीखी सिपह सालार और कमांडर गुजरे हैं, ये जामे उमवी दमिश्क के अंदर, जामे उमवी एक बहुत बड़ी तारीखी मस्जिद है जो 1200 साल से कायम है। अच्छा। उस मस्जिद के बिल्कुल सामने एक तरफ को इनका मजार मुबारक है डेमस्कस के अंदर, यानी शाम, मुल्क शाम के अंदर। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुद अल्लाह ताला ने ये सआदत अता फरमाई है कि मैं वहां उनके मजार पर हाजिरी दे के आया हूँ। जामे उमवी के अंदर याह्या अलैहिस्सलाम का सर मुबारक है। बाहर निकले तो दाएं तरफ हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला का सर मुबारक है। आगे चले तो उल्टे हाथ पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र है। थोड़ा सा आप आगे चलते हैं तो नूरुद्दीन जंगी की कब्र है। ये इस्लामी तारीख के अजीम शान अफराद दमिश्क के अंदर मदफून है। बहुत शुक्रिया हजरत जी प्यारे। डी दमिश्क महफूज कर दें जी। दिखाएं जी जवाब सही है कि गलत। मुबारक हो भाई। और माशाल्लाह आपके 5 सवाल सही हो गए। 5 सवाल सही हुए, 25,000 रुपए इस वक्त आपको मिल सकते हैं अगर चाहें तो। और अगर ना चाहें तो? ना चाहें तो अब मैं अगला सवाल पूछूंगा। अल्लाह करे। बिल्कुल तैयार है, पूछो छठा सवाल। बिल्कुल। छठा सवाल जो आपके लिए है वो ये है, कौन सा मुगल बादशाह इंग्लिस्तान के किंग जेम्स अव्वल का हम असर था? ए अकबर, बी जहांगीर, सी शाहजहां, डी औरंगजेब। आपका वक्त शुरू होता है अब। मैं शूरा से मदद लेना चाहूँगा। शुरू समझ ले, रोक दें जी, टाइम रोक दें। तैयार है हमारी शूरा? जवाब दें जी।
کشفت الدجى بجماله. A&D 50-50. ٹھیک ہے جی، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. وقت شروع ہو گیا آپ کا. 34 33 32. جی اکبر یا اورنگزیب کہہ رہے ہیں یہ لوگ؟ اکبر. اے کو کر دوں؟ جی سوچ لیں. کر دوں؟ کریں جی، اے کو کریں جی. جواب دکھائیں جی، جواب کیا ہے؟ چلو کوئی بات نہیں. جواب ہے جہانگیر. بڑا بہترین آپ نے مقابلہ کیا، بہت بہترین کیا. آپ پہلی منزل کراس کر گئے تھے. 10,000 روپے آپ کے ہوئے. بھائی محمد جان صاحب بہت شکریہ کے ساتھ وصول فرمائیے. جزاک اللہ خیرن. جی خواتین و حضرات، پروگرام میں وقت تھوڑا کم رہ گیا ہے اور میرے ذہن میں ایک سوال ہے، پروگرام کے شروع سے چل رہا ہے، اور اس کا سوال کا جواب ہمارے عزیزم مفتی بھائی زبیر صاحب دیں گے. مفتی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے کہا حضرت ہمارا یوں تو پروگرام دینی معلومات کا پروگرام ہے، لیکن ایک بات میرے ذہن میں گھوم رہی ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے، وقت تھوڑا ہے. حضرت ہمارے دیکھنے والوں کو اور ہمارے سننے والوں کو آپ یہ بتائیے کہ یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہے، یا جب بھی رمضان آئے تو وہ کون سے اعمال ہیں جن کو یہ زیادہ سے زیادہ کریں اس مہینے کے اندر؟ جی حضرت. جی اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ رمضان المبارک کا مہینہ آنے سے پہلے صحابہ کرام کو جمع فرمایا تھا، اور جمع کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان میں باقاعدہ رمضان کی اہمیت و فضیلت سے متعلق خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اور فرمایا تھا قد اظلکم علیکم شہر عظیم، ابھی عن قریب تم پر ایک بہت بڑا عظیم مہینہ آنے والا ہے. اور اس میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی فضیلتیں بیان فرمائی کہ ایک عمل 70 اعمال کے برابر ہوتا ہے، ایک نفل پڑھے جائیں تو 70 نفلوں کے برابر ہوتے ہیں. تو میں سب سے پہلے بات تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر. رمضان کا جو روزہ رکھتا ہے ثواب کی نیت سے، ایمان اور یقین کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. پھر اسی طرح ایک اور روایت کے اندر یہی الفاظ فرمائے، مگر ایک لفظ کی الگ سے تبدیلی فرمائی، من قام رمضان ایمانا و احتسابا، جو رمضان کی راتوں کے اندر ثواب کے حاصل کرنے کی نیت سے تراویح کا اہتمام کرتا ہے، قیام اللیل کا اہتمام کرتا ہے، تہجد کا اہتمام کرتا ہے، اللہ اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو پتہ چلا کہ ایک تو لازم حصہ ہے وہ ہے روزہ رکھنا، اور ساتھ ساتھ میں رات کو تراویح یہ پڑھنا. اس کے علاوہ جتنے نوافل اعمال ہو سکے اور اس کے علاوہ جتنے صدقہ اور خیرات کا کام ہو سکے وہ زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. اللہ آپ کو بہت بہت جزائے خیر دے. جس نبی، جس کریم نبی، جس رؤوف الرحیم نبی کی وجہ سے ہم کو نماز ملی، روزہ ملا، حج ملا، زکوٰۃ ملی، جس نے ہمیں ایسے پیارے پیارے اخلاق سکھائے، جس نے ایسے ہمیں خوبصورت معاملات سکھائے، جس نے ایسی ہمیں اولا اور خوبصورت اور انسب معاشرت جس کی بدولت اللہ رب العزت نے ہمیں عطا کی. آئیے اس نبی کی شان میں آپ کو ایک دو اشعار سناتا ہوں. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ سا ہوگا، نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. سب پڑھیں جی.
مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم